الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد میرے محترم بزرگوں اور بھائیوں سب سے بڑی پریشانی تو مجھ کو آپ حضرات کے پاس آ کر یہ ہوتی ہے کہ میں آپ کی زبان نہیں جانتا آسامی بھاشا نہیں جانتا اور آپ اردو بھاشا نہیں سمجھتے یہ بہت پریشانی اور دقت کی چیز ہو جاتی ہے یہاں آتا ہوں کچھ کچھ ایک ایک دو دو باتیں یاد ہو جاتی ہیں یہاں سے جاتا ہوں دس بارہ دن میں سب بھول جاتا ہوں آپ کی اس زمین سے آپ کی اس مٹی سے آپ کی براک ویلی سے میرے والد نور اللہ مرقدہ قطب عالم شیخ الاسلام والمسلمین حضرت مولانا مدنی نور اللہ مرقدہ بہت محبت کرتے تھے یہاں کے لوگوں سے محبت کرتے تھے یہاں کی مٹی سے محبت کرتے تھے اس زمانے میں اس کی آواز کم کرو کہاں ہے آواز تھوڑی کم کرو اس زمانے میں سڑک نہیں تھی مکان نہیں تھے پینے کا پانی نہیں تھا میری والدہ مرحومہ سناتی تھی کہ روز آنا جب باسکندی میں رمضان میں تھے تو روز آنا 6 میل دور سے پینے کا پانی آتا تھا وہاں باسکندی میں پانی نہیں تھا پینے کا تالاب کا پانی تھا پیا نہیں جا سکتا تھا وہ یہ حالت تھی اور مکان ایسا تھا جس میں ٹھہرے ہوئے تھے ٹین کا کہ جب بارش ہوتی تھی اور طوفان آتا تھا تو ایسا معلوم ہوتا تھا یہ اڑ جائے گا تو لوگ بارش میں چاروں طرف سے مکان کو پکڑ کے کھڑے ہو جاتے تھے رسی سے باندھ رکھا تھا تو رسی سے پکڑ کے کھڑے ہوتے تھے کہ کہیں مکان اڑ نہ جائے کیونکہ اس زمانے میں جس سال آخری رمضان کیا ہے یہاں سن 1956 میں اس زمانے میں رمضان برسات میں تھا تو برسات تو یہاں کی بہت خطرناک ہوتی ہے بہت بارش لیکن ان کو محبت تھی مٹی سے تو محبت تھی یہاں کے مکان سے محبت تھی یہاں کے لوگوں سے اور اسی کا نتیجہ ہے کہ آپ لوگوں کے دل میں مجھ سے اتنی محبت ہے رات ہے سردی ہے 10 بج رہے ہیں کھانا نہیں کھایا گھر کا آرام چھوڑا اور سب کے سب یہاں اتنے بڑے تعداد میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کے آنے کو قبول کر لے اور اللہ اس محبت کا بدلہ آپ کو اور ہم کو سب کو جنت میں ایک جگہ جمع کر دے مجھے کل جانا ہے آپ کے ہاں سے واپس میں سچ کہتا ہوں اللہ کا شکر ہے کبھی جھوٹ نہیں بولتا آج سے میرے دل پر اس کا اثر ہے کہ کل میں چلا جاؤں گا افسوس ہوتا ہے کہ اب جائیں گے زندہ رہے تو کب آنا ہوگا اللہ بہتر جانے ابھی ہم ایک جلسے سے آئے ہیں وہ کر اتنے لوگ وہاں جمع کل ایک جلسے میں گئے نوجوانوں نے اتنا انتظام آج یہاں آپ کے یہاں آئے دل خوش ہو گیا کہ انچلک جمعیت ایسا بہترین پنڈال نیچے پہلے قالین بچھایا
اور قالین بچھا کے اس کے اوپر چادر بچھائی تاکہ لوگ آرام سے بیٹھیں۔ اللہ تعالی ہماری خدمات کو قبول فرمائے، اور اللہ مولانا محمود صاحب کو صحت اور عافیت اور عزت کے ساتھ قائم رکھے۔ ماشاء اللہ، یہ کیا نام ہے ضلع کا، کچھار ڈسٹرکٹ میں بہت کام کر رہے ہیں، بہت میرا دل خوش ہوتا ہے، اور ساری رات جاگتے رہتے ہیں۔ میرے لیے شوگر کے مریض ہیں، صبح ہی صبح رات میں 12:30 بجے میرے پاس سے گئے اور صبح 5 بجے دروازہ کھٹکھٹا دیا۔ بھائی قسمت سوئے قسمت اٹھے، اتنی مہربانی اللہ ان کو دے رہا ہے۔ میرے دوستوں، بہت لمبی تقریر اب نہیں ہو سکتی، آپ کو بھی دیر ہو گئی ہے اور مجھ کو بھی جا کے سونا ہے، اور اصل بات تھی ہماری آپ کی ملاقات، وہ الحمدللہ ہو گئی۔ میرا دل تو بہت خوش ہوا آپ لوگوں سے مل کر، اور مجھے یقین ہے کہ آپ کو بھی اچھا لگا ہوگا۔ اچھا لگا الحمدللہ۔ میرے دوستو، ابھی یہ بچیاں میں نے پہلی دفعہ دیکھا، بچیاں جمعیت علماء ہند کا ترانہ پڑھ رہی ہیں، بہت اچھا لگا مجھے، بہت اچھا لگا۔ وہ پڑھ رہی تھی، وہ لہراتا نظر آتا ہے حزب اللہ کا جھنڈا۔ حزب اللہ کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کا حزب کو کیا کہتے ہیں؟ سپاہی، اللہ کے سپاہیوں کا جھنڈا۔ سپاہی سمجھتے ہو؟ سپاہی، وہ لہراتا نظر آتا ہے حزب اللہ کا جھنڈا، وہی تھا فتح مکہ میں رسول اللہ کا جھنڈا صلی اللہ علیہ وسلم۔ میرے دوستو، جھنڈا علامت ہوتی ہے۔ اب علامت کو کیا کہتے ہیں؟ نشان ہوتا ہے۔ جیسا دل ہوتا ہے، جیسا آدمی کے من میں ہوتا ہے، ایسے ہی وہ اپنا جھنڈا بناتا ہے۔ ہمارا ملک ہے، اس کے 3 رنگ ہیں، ہرا بھی رنگ ہے، مسلمانوں کی اس میں جو خدمات ہیں، سفید بھی رنگ ہے، امن اور شانتی ہے۔ تو میرے دوستوں، اسی طرح سے جمعیت علماء ہند کا جھنڈا کون سا جھنڈا ہے؟ وہ جھنڈا ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مکہ مکرمہ فتح کیا تو اس وقت آپ کے ہاتھ میں جو تھا وہی ہمارے بزرگوں نے بنایا۔ کیوں بنایا؟ آپ اور ہم سب جانتے ہیں کہ سب سے زیادہ ظلم اگر کسی انسان پر، کسی مانوش پر ہوا ہے اس دین کے لیے، اللہ کے لیے اور اللہ کے دین کے لیے۔ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ اللہ کے لیے اور اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے دنیا میں سب سے زیادہ ظلم اگر کسی مانوش پر ہوا ہے تو وہ ہمارے آقا اور سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں۔ ایک صحابی ہیں، ان کا نام ہے منیب غامدی۔ کیا نام ہے؟ منیب غامدی۔ وہ فرماتے ہیں کہ میں چھوٹا سا تھا بچہ، عرب میں ایک ہاٹ لگتا تھا، ایک بازار لگتا تھا، سمجھے بازار، سال میں ایک دفعہ۔ اب تو ہاٹ لگتا ہے ہفتے میں، 15 دن میں، وہ سال میں لگتا تھا ایک دفعہ۔ اور کتنے دن کے لیے لگتا تھا؟ 1 مہینے کے لیے لگتا تھا۔ اس کا نام تھا عکاس۔ کیا نام تھا؟ عکاس۔ اس میں سارے عرب جمع ہوتے تھے، کہیں جلسہ ہو رہا ہے، کہیں شعر و شاعری ہو رہی ہے، کہیں مجلس ہو رہی ہے، کہیں کھانا پک رہا ہے، کہیں ناچ گانا ہو رہا ہے، کہیں لوگ بیٹھ کر باتیں کر رہے ہیں، سارے عرب جمع ہوتے تھے۔ اور عکاس میں
ایک مہینے تک رہتے تھے، کھاتے تھے، پیتے تھے، ہنستے تھے، کھیلتے تھے، شعر و شاعری کرتے تھے، جلسے جلوس ہوتے تھے۔ تو اعقاض میں جو بات کہی جائے وہ سارے عرب میں پہنچ جاتی تھی۔ تو منیب غامدی، بچے بھی آتے تھے، منیب غامدی اپنے والد رحمت اپنے والد کے ساتھ آئے، تو وہ انہوں نے دیکھا ایک دن کہ ایک نوجوان صاف ستھرے خوبصورت کپڑے پہنے ہوئے اور چہرے پر داڑھی، بہت نور، بال ان کے یہاں، وہ جا رہا ہے اور ان کے پیچھے پیچھے ایک آدمی ہے بہت لمبا چوڑا اونچا، وہ کچھ بولتے ہیں اور وہ آدمی کبھی ان کو پتھر مارتا ہے، کبھی مٹی اٹھا کے ان کے اوپر پھینکتا ہے، اور کبھی یہ کرتا ہے کہ سامنے آنے کے بعد ان کے منہ پر آ کر آہ تھوک تھوک دیتا ہے۔ منیب غامدی فرماتے ہیں کہ میں نے یہ دیکھا کہ جب وہ پتھر مارتا ہے تو پیچھے مڑ کر نہیں دیکھتے، جب وہ مٹی پھینکتا ہے تو کچھ نہیں کہتے، اپنے بالوں کو جھاڑ لیتے ہیں، جب وہ تھوکتا ہے منہ پر آ کے تو اس کی طرف ایسے نظر اٹھا کے نہیں دیکھتے، صرف ایک بات کہہ رہے ہیں، یا ایھا الناس وحد اللہ تفلحوا، یا ایھا الناس وحد اللہ تفلحوا، بس یہ صدا لگا رہے ہیں، نعرہ لگا رہے ہیں، چلے جا رہے ہیں، چلے جا رہے ہیں۔ وہ تھوک رہا ہے، وہ پتھر مار رہا ہے، وہ مٹی پھینک رہا ہے، کسی چیز کا جواب نہیں دیتے۔ منیب غامدی کہتے ہیں کہ میں نے اپنے ابا سے پوچھا یہ کیا ہو رہا ہے، یہ آدمی اتنا خوبصورت، اتنا شریف، یہ کوئی جواب نہیں دیتا اور یہ دوسرا آدمی پتھر مارتا ہے، مٹی مارتا ہے، کیا کہہ رہے ہیں؟ تو وہ کہتے ہیں کہ میرے والد نے کہا یہ ایک قریشی نوجوان ہے، یہ کہتا ہے کہ میرے پاس اللہ کا فرشتہ آتا ہے، اس نے مجھے یہ حکم دیا ہے کہ اللہ ایک ہے، اور یہ تمام لوگوں کو پیغام پہنچا رہا ہے کہ اللہ ایک ہے اور میں اللہ کا رسول ہوں، میرے اوپر ایمان لاؤ۔ تو بچے تھے، انہوں نے کہا اچھا یہ آدمی کون ہے، یہ انہیں کیوں مارتا ہے؟ تو انہوں نے بتلایا کہ یہ ان کا چچا ہے ابو جہل، ابو لہب، یہ ان کا دشمن ہے، یہ لوگوں سے کہہ رہا ہے کہ ان کی بات مت سنو، یہ غلط کہہ رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں۔ لیکن اچھا، تو انہوں نے کہا یہ کسی کا اس کو جواب نہیں دے رہے، کہا یہ کسی کو جواب نہیں دیتے، کوئی کتنا ہی ظلم کرے، کوئی کتنی ہی گڑبڑ کرے، یہ کسی کو جواب نہیں دیتے۔ ترمذی شریف میں ہے، دیکھ لیجیے آپ۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دین کو لوگوں تک پہنچانے کے لیے دنیا میں اتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں، اتنی تکلیفیں اٹھائی ہیں کہ آپ سوچ نہیں سکتے، دنیا میں کسی کو اتنا نقصان، اتنی تکلیف نہیں پہنچائی گئی۔ کہاں پہنچائی گئی وہ تکلیف، کہاں پہنچائی گئی بتاؤ، کہاں پہنچائی، کس شہر میں پہنچائی؟ مکے میں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا وطن اس مکے میں، ایسی ایسی تکلیفیں، ایسی ایسی تکلیفیں، چاروں طرف سے بند کر دیا، کھانے کو نہیں، اگر چمڑا سوکھا ہوا، چمڑا سمجھتے ہو، چمڑا سوکھا ہوا زمین پر پڑا ہوا مل گیا تو اس کو دھو کر اور اس کو چوسنے لگے، پانی نہیں ملتا تھا، کھانا نہیں ملتا تھا، ایسی قید، ایک مہینے کی نہیں، دو مہینے کی نہیں، سال بھر کی نہیں، تین سال، تین سال جہاں قید کیا تھا۔ بچے اور عورتیں جب بھوک سے روتے تھے، روتے تھے تو مکے تک آواز جاتی تھی رونے کی، بھوک سے تڑپ رہے ہیں، پانی نہیں، کھانا نہیں۔ میرے دوستو، ایسی ایسی تکلیفیں ہمارے آقا اور سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دین کو ہم تک پہنچانے کے لیے اٹھائیں۔
اللہ نے وہ دن دکھلایا کہ جس دن اس مکے پر آپ کا قبضہ ہو گیا. جب قبضہ ہوا ہے مکے پر تو آپ کے ہاتھ میں کون سا جھنڈا تھا؟ وہ جھنڈا تھا جو آج آپ دیکھ رہے ہیں، جمعیت علماء ہند کا جھنڈا. اچھا، اتنی مصیبتیں، آپ سوچئے، میں نے تو دو واقعے سنائے، 13 سال میں ایسی ایسی مصیبتیں، ایسی ایسی پریشانیاں، ایسی ایسی تکلیفیں، ایسا ایسا ظلم جس کو سوچ نہیں سکتا انسان. اب آج جب قبضہ ہوا ہے، آج جب قبضہ ہوا ہے تو آج طاقت پوری ہمارے ہاتھ میں ہے، جس کو چاہیں قتل کریں، جس کو چاہیں ذبح کریں، جس کو چاہیں زندہ جلا دیں، جس کو چاہیں مکان میں بند کر کے مکان کو آگ لگا دیں. کر سکتے تھے کہ نہیں بتاؤ؟ کر سکتے تھے، طاقت تھی، کر سکتے تھے. کون طاقت روکتی؟ آج تو انہیں کی طاقت ہے، سب کے سب مکے والے تو آج بالکل بند ہو گئے ہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اعلان کراتے ہیں، فرماتے ہیں آج بدلے کا دن نہیں ہے، آج میں کوئی کسی سے بدلہ نہیں لوں گا، کسی ایک آدمی پر ظلم نہیں کیا، کسی ایک آدمی پر زیادتی نہیں کی. ظلم اور زیادتی تو الگ ہے، جن لوگوں نے ایسے ایسے ظلم کیے تھے ان سے بدلہ بھی نہیں لیا کسی ایک انسان سے. ساری دنیا دشمن ہے، کوئی دنیا ایک ثابت نہیں کر سکتی کہ ایک آدمی کو پکڑ کے آپ نے اس سے بدلہ لیا ہو یا کسی کو بدلہ لینے دیا ہو. بلکہ فرما دیا جو اپنے گھر میں چلا گیا اس کو امن، جس نے اپنا دروازہ بند کر لیا اس کو امن، جس نے اپنے ہتھیار چھوڑ دیے اس کو، ہر آدمی کو کچھ نہیں کچھ نہیں کچھ نہیں. یعنی مطلب یہ ہے کہ ظلم نہیں، مطلب یہ ہے کہ بدلہ نہیں، مطلب یہ ہے کسی کو تکلیف نہیں پہنچانی. جب ہمارا اقتدار آیا، جب ہمارے اندر طاقت آئی، جب ہمارے اندر قوت آئی تو ہم نے بتلا دیا کہ اللہ اور اللہ کے رسول نے کس طرح سے اپنا جیون بتایا. میرے دوستو، 3 دن رہے، 4 دن رہے، جس کے پاس خانہ کعبہ کی چابی تھی چابی بھی اس کے حوالے، جو جس کے ذمے جو کام تھا اس کے حوالے، اور وہاں سے 4 دن کے بعد نہ کوئی مکان توڑا، نہ کسی مکان میں آگ لگائی، نہ کسی بچے کو قتل کیا، نہ کسی عورت کو زبردستی پکڑا، نہ کسی جوان کے ہاتھ کاٹے، کچھ نہیں کیا اور چلے گئے واپس. تو میرے دوستو، مطلب میرا یہ ہے کہ آج ہماری زندگی کیا زندگی ہے، آج ہم کس طرح سے اپنی زندگی گزار رہے ہیں. ہم نے یہ سمجھا ہے کہ ہم نے نماز پڑھ لی، روزہ رکھ لیا، کافی ہے. ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک کو اپنے سامنے رکھنا ہے. آقا کتنی سختی سے فرماتے ہیں اپنے اخلاق، اپنے معاملات، لوگوں کے ساتھ فرماتے ہیں حدیث شریف میں، اِنَّا اَثْقَلَ شَيْءٍ، ثقیل نہیں فرمایا، بہت زیادہ. میرے دوستو، آپ یہ جانتے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ کا اسٹیج ہوگا، ہر آدمی کا ترازو ہوگا، پلڑا ہوگا، ایک طرف گناہ ہوں گے، ایک طرف نیکیاں ہوں گی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اِنَّا اَثْقَلَ شَيْءٍ، سب سے زیادہ پلڑا بھاری کرے گا کون سا عمل، کون سا کاج ہمارا پلڑا سب سے زیادہ بھاری کرے گا؟ کیا تہجد پڑھنا؟ نہیں. کیا چلے لگانا؟ کیا ہر سال حج کرنا؟ کیا سال میں 2 مرتبہ عمرے کرنا؟ فرماتے ہیں، اِنَّا اَثْقَلَ شَيْءٍ يُوزَعُ فِي مِيزَانِ الْمُؤْمِنِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، سب سے زیادہ ہمارا پلڑا بھاری ہوگا قیامت کے دن ایمان کے بعد. فی میزان المؤمن،
ایمان شرط ہے، اگر ایمان نہیں تو کچھ نہیں۔ ایمان کے بعد سب سے زیادہ ہمیں جو فائدہ دے گا، سب سے زیادہ پلڑا اگر بھاری ہو گیا نیکیوں کا، تو بتاؤ کامیابی ہوئی ناکامی ہوئی؟ کامیابی، بولو بتاؤ زور سے، کامیابی ہوگی کہ نہیں؟ اور اگر گناہوں کا پلڑا بھاری ہو گیا، کام ہو گئے۔ تو آقا فرماتے ہیں ان اثقل شیء یوضع فی میزان المؤمن یوم القیامہ خلق حسن۔ جس کو آج مسلمانوں نے اپنی زندگی سے نکال دیا، مسلمانوں نے نکال دیا، آپ مجھے بتلائیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں خیرکم خیرکم لأہلہ، تم میں سب سے کامیاب آدمی، کامیاب کو کیا کہتے ہیں؟ سفل، کامیاب سمجھ گئے؟ کامیاب سمجھے، تم میں سب سے زیادہ کامیاب آدمی، تم میں سب سے زیادہ کامیاب آدمی کون ہے؟ وہ ہے جو اپنی استری کے ساتھ، یاد رکھو، استری کے ساتھ، ماں کے ساتھ، باپ کے ساتھ، بہن کے ساتھ، بھائی کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، خاندان کے ساتھ بہترین معاملہ کرتا ہے۔ خیرکم خیرکم لأہلی، آگے فرماتے ہیں وانا خیر لأہلی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا عمل ہے؟ ہماری مائیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات، ازواج سمجھ گئے؟ آپ کی استری اگر کھانا پکانے کے لیے تیاری کر رہی ہیں، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فوراً لکڑی لا کر آگ جلا رہے ہیں خود، اور آگ آج کی طرح سے نہیں کہ ایسے گھمایا اور گیس اسٹارٹ ہو گیا، نہیں، لکڑی لے کر آ رہے ہیں، اسے رکھ رہے ہیں، پھونک پھونک کر دھواں، اس کا وہ جو وہ ہوتی ہے راکھ، سب کے سب چہرے مبارک پر لگ رہی ہے، لیکن آگ خود جلا رہے ہیں تاکہ وہ جب کھانے کی تیاری کریں آگ تیار ملے۔ میرے دوستوں مجھے بتاؤ، ہم نے اپنے گھر میں کبھی آگ جلائی؟ سچ بتلا دو، شرماؤ مت، اللہ کے لیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گھر میں عورتیں کھانے کی تیاری کر رہی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جھاڑو لے کر اپنے گھر میں جھاڑو دے رہے ہیں۔ کبھی ہم نے جھاڑو دی کہ بیوی تم تھک گئی ہو، لاؤ آج میں جھاڑو دے دوں؟ کیا فرماتے ہیں؟ تم میں سب سے بہتر آدمی وہ ہے، آقا فرما رہے ہیں، بہتر کا مطلب یہ ہے کہ جنت میں جائے گا، کامیاب ہوگا، پریشان نہیں ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم دیگچی کو رکھ دیا، کس پر؟ چولہے پر، پکانے کے لیے۔ اب جب کھانا پک جائے گا تب روٹی پکے گی، آقا فوراً پانی لائے، آٹا لائے، خود اپنے ہاتھ سے آٹا گوندھ رہے ہیں۔ کیوں؟ تم کھانا پکاؤ، میں آٹا گوندھوں۔ کبھی ہم نے ایسا کیا؟ کیوں نہیں کیا؟ کیا صرف نماز ہے ہمیں زندگی نہیں ہے ہماری؟ میرے دوستو اس بات کو یاد رکھو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ جھنڈا ہے جس کے نام پر ہم یہاں جمع ہیں۔ آپ کی سیرت، آپ کی زندگی، اگر اس زندگی کو پکڑو گے تو کامیاب ہوگے۔ لوگ کہتے ہیں اِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، بہت مہان انسان تھے، وہی یہ کام کر سکتے تھے، ہم نہیں کر سکتے۔ بالکل غلط۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو گھوم آتی تھی، سوتے تھے کہ نہیں؟ استنجے کی ضرورت ہوتی تھی،
استنجے تشریف لے جاتے تھے کہ نہیں؟ بھوک لگتی تھی، کھانا کھاتے تھے کہ نہیں؟ سر میں خارش ہوتی تھی، تیل لگاتے تھے کہ نہیں؟ غسل کرتے تھے کہ نہیں؟ میرے دوستو، ہم جیسے ایک انسان تھے، ایک لاکھ آدمیوں کو، ایک لاکھ سے زیادہ آدمیوں کو انہوں نے تیار کیا، جن کو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کہتے ہیں، انہوں نے کسی ایک چیز کو کبھی چھوڑا نہیں، کبھی نہیں چھوڑا۔ جتنے صحابی تھے، ہر آدمی نے پورا پورا وہ کام کیا۔ آج ہم نے چھوڑ دیا ہے، دیکھ لو ہماری حالت، دیکھ لو بیماریاں ہمارے گھروں میں، پریشانیاں ہمارے گھروں میں، بربادیاں ہمارے گھروں میں، کوئی کامیابی نہیں، سب کی سب مصیبتیں ہمارے گھروں میں، اتنی بڑی تعداد میں ہیں۔ سب سے زیادہ ذلیل ہم، سب سے زیادہ بے عزت ہم۔ کیوں؟ ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی مبارک کو چھوڑ دیا۔ میں غلط کہہ رہا ہوں؟ دیکھ لو گھر میں سب سے پہلا کام گھر کا، گھر میں ہماری بیوی، ہماری استری، کیا اس کا دل اتنا بڑا ہے ہم سے؟ سچ بتلا دو، صبح سے لگے گی شام تک، پہنچے رات میں بیٹھ گئے، لاؤ بھات لاؤ ماچھ، اور ماچھ کھا رہے ہیں، بھات کھا رہے ہیں، کبھی یہ نہیں سوچتے کہ اس کے لیے بچے گا کہ نہیں، کبھی یہ نہیں کرتے میں نہیں کھاؤں گا جب تک کہ تم بھی آ کر میرے ساتھ نہ بیٹھو۔ میرے دوستو، اللہ کہتا ہے وَاتَّقُوا اللَّهَ، ڈرو اپنی استریوں کے معاملے میں، ڈرو ڈرو، تَسَاءَلُونَ بِهِ، مجھ کو درمیان میں ڈال کے لے کر آئے ہو، میں واسطہ ہوں درمیان میں، اگر تم انہیں تکلیف پہنچاؤ گے میں تمہاری گردن پکڑوں گا۔ میرے دوستو، ماں کا معاملہ، اللہ جہاں اپنا ذکر کرتا ہے فوراً ماں کا، فوراً باپ کا۔ ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عجیب بات فرماتے ہیں، آپ دیکھیے کہ ہمارا باپ بوڑھا ہو گیا، ہمارا باپ کمزور ہو گیا، بیٹا جوان ہو گیا، خوب باتیں کرتا ہے، اسکول میں جاتا ہے، ہوٹل میں جاتا ہے، اپنے دوستوں کی محفل میں بیٹھتا ہے، چار چار گھنٹے باتیں کرتا رہتا ہے، کرتا ہے کہ نہیں بتاؤ؟ ہنستا ہے، بولتا ہے، کرتا ہے۔ اور باپ اگر آواز دیتا ہے اور کہتا ہے بیٹا ایک گھنٹہ ذرا میرے پاس بیٹھ جاؤ، میرے دل کو بھی سکون دے دو، بیٹا بیٹھے گا؟ سچ بتلا دو، بیٹھے گا؟ نہیں بیٹھے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں بربادی آئے گی، بربادی آئے گی، بربادی آئے گی، کب؟ وَبَرَّ صَدِيقَ وَجَفَا أَبَا، دوستوں کی محفلوں کا تو زینت ہوگی، دوستوں کی محفل کی زینت بنا رہے گا، اور باپ کو دھتکارے گا، باپ کے پاس بیٹھے گا نہیں، باپ کی عزت نہیں کرے گا، باپ کی دل جوئی نہیں کرے گا، تو کیا ہوگا؟ بربادی آئے گا۔ میرے دوستو، دیکھ لو، ہم نے یہ سمجھ لیا صرف نماز، صرف روزہ بس کافی ہے، داڑھی رکھ لی، رمضان میں روزہ رکھ لیا، چلہ کر لیا، ایک حج کر لیا، اور اپنی زندگی بالکل ختم کر لیا۔ کیا کمال تھا خطب عالم شیخ الاسلام والمسلمین میں، آج تک لوگ یاد رکھتے ہیں کہ نہیں؟ کیوں؟ ان کی زندگی، ان کا جیون، وہ جیون تھا جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتا کر اس دنیا سے تشریف لے گئے۔ میرے دوستو، قرآن میں اللہ صحابہ کے اوصاف کو کیا کہیں گے، ان کی زندگی کے اوصاف کو کیا کہیں گے؟ گناہ گل،
গুনাবলী কোরআন সাহাবাকে গুনাবলী গিনা রহা হ্যায়। রুহামা বাইনহুম, আবি কুরআন নে ইয়ে নাহি গিনায়া কি ও রুকু কেসা করতে হ্যায়, ও সজদা কেসা করতে হ্যায়, ও নামাজে কেসি পড়তে হ্যায়। সবসে পহলে ক্যা কহতা হ্যায়, মুহাম্মাদুর রাসূলুল্লাহ ওয়াল্লাযীনা মাআহু আশিদ্দাউ আলাল কুফফার। কিসি আদমি কো কোই পরেশানি হো, কোই উসকে উপর জুলম করে, কোই উসকো নুকসান পৌঁছানে কে লিয়ে আ যায়, কোই উসকো তকলিফ পৌঁছানে কে লিয়ে আ যায়, সব কে সব এসে হো জাতে হ্যায় জেসে লোহে কি দিওয়ার। লোহে কি দিওয়ার সমঝে, লোহা নেই সমঝে, আয়রন কা ডোর নেই, আয়রন কি দিওয়ার, ওয়াল, আয়রন কি ওয়াল বন জাতে হ্যায়, আয়রন কি ওয়াল বন জাতে হ্যায় আগর কিসি এক আদমি পর কোই জুলম করনে কে লিয়ে আ যায়। সিফত বয়ান ফরমা রহা হ্যায় কুরআন কিসকি, উন লোগো কি জিনকো আল্লাহ কে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে ডাইরেক্ট তরবিয়ত কো ক্যা কহেঙ্গে, ডাইরেক্ট সরাসরি কিয়া হ্যায়, ডাইরেক্ট তৈয়ার কিয়া, আর এক আদমি নেই, দো আদমি নেই, হাজার আদমি নেই, এক লাখ সে বেশি লোক জিনকো তৈয়ার কিয়া হ্যায়। আল্লাহ কহতা হ্যায় কুরআন মে, ওয়াল্লাযীনা মাআহু আশিদ্দাউ আলাল কুফফার, জো ভি জালিম হ্যায় আগর উসকে উপর। আজ হামারি কিয়া হালত হ্যায়, আজ হামারি কিয়া হালত হ্যায়, দরওয়াজা বন্ধ করকে অন্দর বৈঠ জায়েঙ্গে, চলো উসে হোনে দো, হম নহীঁ বাহির নিকলতে, বতাও হ্যায় কি নহীঁ হ্যায়, হ্যায় ইয়ে সূরত হাল কি নহীঁ। লেকিন মুসলমান কৌন হ্যায়, মুসলমান ও নহীঁ হ্যায়, মুসলমান ও হ্যায় কি আগর কিসি এক মুসলমান পে মুসিবত আয়ে, সবকে সব আয়রন ডোর, আয়রন ক্যা কাদা, আয়রন কি দিওয়ার বনকে, আশিদ্দাউ আলাল কুফফার, ও ফির আগে ক্যা কহতে হ্যায়, রুহামাউ বাইনহুম, এসা প্যার, এসা প্রেম, এসি মোহাব্বত, এসা তাআল্লুক কি দুনিয়া মে কোই নহীঁ এসা কর সকতা, কিসসে, মা সে, কিসসে, বাপ সে, কিসসে, স্ত্রী সে, কিসসে, বহন সে, কিসসে, ভাই সে, কিসসে, তায়ে সে, কিসসে, চাচা সে, কিসসে, মামু সে, কিসসে, মামি সে, কিসসে, ফুপা সে, কিসসে, ফুপি সে, কিসসে, বিবি কি জো রিশতেদার হ্যায় উনসে, তমাম লোগো সে, এসা হ্যায় জেসে পানি, রুহামাউ বাইনহুম। দূসরি সিফত কিনকি, জিনকো আল্লাহ কে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম নে তৈয়ার কিয়া হ্যায়। বতাও হামারি ইয়ে হালত হ্যায়, সচ বতলা দো হ্যায়, কিতনা হি বড়া মৌলভি হো, কিতনা হি বড়া মুহাদ্দিস হো, ঘর মে জায়েগা দেখো বিবি কে সাথ ক্যা করেগা, হসনে কি বাত নহীঁ হ্যায়। কিতনা হি বড়া ইঞ্জিনিয়র হো, বাহার বড়ি মোহাম্মত সে সালাম আলাইকুম সব, ঘর মে যাকে দেখো মেরে দোস্ত মা কে সাথ দেখো, বুড়ি মা বলতি রহতি হ্যায়, বলতি রহতি হ্যায়, বলতি রহতি হ্যায়, খাঁসতি রহতি হ্যায়, উসকা পলঙ্গ বাহার ডলওয়া দেবে, ক্যোঁকি হামারা ছোটা বচ্চা হ্যায়, ইয়ে খাঁসতি রহতি হ্যায়, বচ্চে কি নীন্দ খারাপ হোগি, বাহার ডলওয়া দেতে হ্যায়। ও হাদিস মে আল্লাহ কে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম, মুঝে ইয়াদ নেই আ রহা ইস ওয়াক্ত, ইয়ে ফরমায়া হ্যায় উনহোনে, মেরে দোস্তো বতাও, আপনি আপনি বহন কা বাপ জমিন ছোড় কর গয়া, বাপ জায়দাদ ছোড় কর গয়া, বাপ বিজনেস ছোড় কর গয়া, তুম মালিক নহীঁ হো,
جیسے تم مالک ہو ایسے ہی اس کی بیٹی بھی مالک ہے، ایسے ہی اس کی بیوی بھی مالک ہے۔ وراثت میں کتنے لوگ شریک ہیں، کسی کو نہیں دیتے، کسی کو کچھ نہیں دیتے، بہن کو نہیں دیتے، کہتے ہیں تمہاری شادی کی تھی اس میں بہت خرچہ ہو گیا۔ بتاؤ ایسا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ ہم مالک نہیں، ہم حرام کام کر رہے ہیں، حرام کھا رہے ہیں، حرام اپنی اولاد کو کھلا رہے ہیں۔ میرے دوستو، یہ زندگی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس زندگی کا ہمیں حکم فرمایا ہے وہ زندگی نہیں ہے۔ ہے زندگی؟ نہیں ہے۔ اب اس کے بعد رحماء بینہم کے بعد اللہ قرآن میں کہتا ہے تراہم رکعاً سجدا۔ تیسرے نمبر پہ آیا ہے، تیسرا نمبر آیا ہے رکوع اور سجدے کا، نماز کا۔ دیکھ لو قرآن میں موجود ہے، محمد الرسول، سورہ فتح ہے، محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا سیماہم فی وجوہہم من اثر السجود ذلک مثلہم فی التوراۃ ومثلہم فی الانجیل۔ آپ دیکھ لیجئے، حضرت مولانا عبدالحق صاحب رحمۃ اللہ علیہ آسامی زبان میں قرآن کریم کی تفسیر کر کے گئے، یہیں کہتے ہیں آپ کے عاصم گنج کے۔ حضرت مولانا طاہر صاحب رحمۃ اللہ علیہ بنگلہ زبان میں تفسیر کر کے گئے، وہ بھی عاصم گنج کے تھے۔ آپ دیکھ لو کیا ہے اور ہماری کیا حالت ہے۔ تو میرے دوستو، بدل گیا معاملہ، اصل کیا تھا اسے بھول گئے اور دوسری چیز آ گئی۔ ٹھیک ہے، اپنی جگہ پر ہے، لیکن کہاں آیا نمبر؟ اللہ جو صفت بیان کر رہا ہے، اللہ جو ان کی خوبیاں بیان کر رہا ہے، اللہ جو ان کی خصوصیات بیان کر رہا ہے، اللہ جو یہ کہہ رہا ہے کہ میرے نبی نے دیکھو ان لوگوں کی کس طرح سے تربیت کی، کس طرح سے تیار کیا، یہ۔ تو میرے دوستو، بات آئی سمجھ میں؟ نہیں آئی؟ آئی سمجھ میں؟ عمل کریں گے؟ سب لوگ کریں گے، اللہ جزائے خیر دے۔ مجھے آپ لوگوں سے یقین ہے کہ اگر آپ کو بتایا جائے گا، بار بار بتایا جائے گا، آپ یقیناً اس پر عمل کریں۔ اب کسی کا دل دکھائیں گے؟ سب سے پہلا مسئلہ اللہ کے بعد ماں اور باپ کا، اور اس کے بعد دیکھ لیجئے قرآن میں اللہ کہتا ہے وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا۔ پھر کہتا ہے، فوراً کہتا ہے اللہ وَبِذِي الْقُرْبَى، فوراً کہتا ہے وَبِذِي الْقُرْبَى، فوراً قربا۔ قربا کا مطلب سب سے پہلے کون؟ ماں باپ نکل گئے، اب کون آیا؟ بیوی آئی، بیٹا آیا، بیٹی آئی، بہن آئی، چچا آیا، تایا آیا، نانا، نانی، دادا، دادی، پھوپا، پھوپی۔ اللہ کہہ رہا کہ دیکھو اس طرح سے اگر تم اپنا جیون بتاؤ گے تو جنت میری موجود ہے، آ جاؤ، آؤ، تمہارے لیے میں نے جنت بنائی ہے۔ اور اگر ایسے جیون نہیں بتاؤ گے تو کیا ہوگا وہ اللہ جانتا ہے، ہم نہیں جانتے۔ غریب کا ذکر بعد میں ہے، دیکھ لیجئے وَبِالْوَالِدَيْنِ وَبِذِي الْقُرْبَى، اب آیا وَالْيَتَامَى، اب آیا وَالْمَسَاكِينَ۔ غریب کو تو خوب دیں گے تاکہ لوگوں میں واہ واہ ہو، لوگ کہیں غریب کو ساڑی دے دی، غریب کو لنگی دے دی، غریب کی باڑی بنوا دی، غریب کو یہ کر دیا۔ کب آیا ذکر؟ یہ دیکھو چوتھے نمبر پر، ماں باپ کے بعد سب سے پہلا ذکر اپنے گھر کے لوگ۔
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کیا جیون یہی تھا. اس بات کو یاد رکھو. ایک بات بتلاتا ہوں اور پھر اس کے بعد ختم کروں. جب سب سے پہلے حضرت جبریل امین تشریف لائے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, آپ نے اپنے علماء سے سنا ہوگا, خوب خوب بیان کرتے ہیں زمبلونی زمبلونی فلاں فلاں فلاں, ہے نا, سمجھ گئے. تو حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہا نے 25 سال ہو گئے تھے, 15 سال 15 سال ہو گئے تھے, 24 گھنٹے ساتھ رہتی تھی. تو قسم کھا کے فرماتی ہیں کلا واللہ, قسم خدا کی, قسم خدا کی, سمجھ گئے, اللہ قسم, ٹھیک ہے, لا یخزیک اللہ ابدا, کبھی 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 ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ آپ کو ذلیل کر دے, اللہ آپ کو ناکام کر دے, اللہ آپ کو برباد کر دے. کیوں؟ سب سے پہلی صفت بتلاتی ہے, سب سے پہلی بات کیوں, انکا لتصل الرحم, آپ کا معاملہ اپنے گھر والوں کے ساتھ, اپنے خاندان کے ساتھ, اپنی بیوی کے ساتھ, اپنے بچوں کے ساتھ, اپنی بہنوں کے ساتھ, اپنے تائے کے ساتھ, اپنے چچا کے ساتھ, اپنے دادا کے ساتھ, اپنی دادی کے ساتھ, اپنے پھوپھا کے ساتھ, اپنے ماموں کے ساتھ, اتنا شاندار ہے, اتنا شاندار ہے کہ قسم خدا کی ایسا آدمی ناکام نہیں ہوگا, ذلیل نہیں ہوگا, برباد نہیں ہوگا. اللہ دونوں ہاتھوں سے اس کی حفاظت کرے گا, اسے آگے بڑھائے گا, اسے کھڑا رکھے گا. اِنَّكَ لَتَصِلُ الرَّحْمَ, پہلا, پہلی بار, اور قسم کھا کے کہہ دیا ایسا نہیں ہو سکتا. اچھا مجھے بتلا دو, اس سے زیادہ عزت والا کوئی آدمی ہوگا جو اپنے گھر والوں کے ساتھ بہترین ہو؟ سوچو, پورا خاندان کھڑا ہو جائے گا اس کے لیے, کھڑا ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ پورا خاندان, دور کا بھی خاندان ہے, اپنی جان کی بازی لگا دے گا اس آدمی کے ساتھ جو ہمارے لیے رات و دن یہ کرتا ہے. تو میرے دوستو, افسوس اس کا ہے کہ ہم نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو چھوڑ دیا. نمبر دو کیا فرماتی ہیں؟ نمبر ایک تو خاندان, اور نمبر دو وَتَصْدُقُ الْحَدِيثِ. کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے کہ میں نے اپنے پورے جیون میں, بزنس میں, گھر میں, باہر, دوستوں میں, رشتہ داروں میں, کھانے میں, پینے میں, رات میں, دن میں, اٹھنے میں, بیٹھنے میں, بازار میں, بچوں کے ساتھ, بڑوں کے ساتھ, کبھی بھی آپ کو جھوٹ بولتے ہوئے نہیں دیکھا. دوسری صفت, کبھی جھوٹ بولتے ہوئے نہیں دیکھا. مجھے بتلا دو, کوئی مسلمان آج دعویٰ کر سکتا ہے کہ اس نے ایک سال میں کتنے جھوٹ بولے ہیں؟ بتلاؤ, بولو, گن سکتے ہو؟ گن سکتے ہو؟ کسی ایک کو یاد ہے کہ ایک سال میں کتنا جھوٹ بولا ہے؟ اور ان کی اہلیہ جو مکے کی سب سے بدھی والی عورت, سب سے مالدار عورت, وہ یہ کہتی ہے کہ آپ نے کبھی جھوٹ بولا ہی نہیں. اور آپ بزنس کرتے ہیں, دوسرے ملکوں کو جاتے ہیں, ایکسپورٹ کرتے ہیں, امپورٹ کرتے ہیں, جانور چراتے ہیں, لوگوں کے ساتھ بے مضاربت, اس کا پیسہ خود محنت کر رہے ہیں, کہہ رہے ہیں تم پیسہ لگاؤ میں محنت کروں گا, اسے بے مضاربت کہتے ہیں. وہ بزنس کرتے ہیں آپ, پیسہ کسی اور کا, محنت آپ کی,
میرے دوستو وہ فرماتی ہیں کبھی جھوٹ نہیں بولے آپ، آپ کبھی برباد نہیں ہو سکتے۔ آج مسلمان، آج مسلمان کی کیا حالت ہے بتاؤ، بتلا دو۔ مسجد میں جھوٹ بولیں گے، گھر میں جھوٹ بولیں گے، دکان پہ جھوٹ بولیں گے، کھیت پہ جھوٹ بولیں گے، دوستوں کے ساتھ جھوٹ بولیں گے، ہر جگہ جھوٹ بولتے ہیں۔ تو میرے دوستو دو باتیں ہو گئی، دو باتوں کا وعدہ کرو۔ کیوں وعدہ کرا رہا ہوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی یہ کام نہیں کیا۔ نمبر ایک، کبھی کسی پر زیادتی نہیں کی، ظلم نہیں کیا، تکلیف نہیں پہنچائی، بے عزت نہیں کیا، گالی نہیں دی، پریشان نہیں کیا۔ آج کے بعد ہم بھی یہ کام نہیں کریں گے۔ بولو انشاءاللہ، نہیں ہاتھ اٹھا کے وعدہ کرو، سب کے سب جو کھڑے ہیں جو بیٹھے ہیں، کوشش کرو گے کہ نہیں کرو گے؟ کوشش کرو گے؟ ماں کے ساتھ بھی کرو گے کوشش، بیوی کے ساتھ بھی، استری کے ساتھ کرو گے کوشش؟ بولو بولو، باپ کے ساتھ کوشش کرو گے؟ اور ایک بات جزاکم اللہ، دوسری بات یہ ہے کہ آج کے بعد جھوٹ نہیں بولو گے۔ کیا ہے جھوٹ کا کیا مطلب ہے؟ مٹھا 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 نہیں بولو گا۔ وعدہ کرو، ہاتھ اٹھا، جزاکم اللہ۔ بتاؤ ہمارا آنا، اگر ہم اس پر عمل کرتے ہیں تو کامیاب ہے یا ناکام ہے؟ ہمارا آنا کامیاب ہے، اللہ تعالی ہمارے آنے کو قبول فرمائے، اور اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو اسی طرح سے سب کو جنت میں ایک جگہ اکٹھا کرے، اور جو کچھ ہم نے سنا ہے اللہ اس پر پوری مضبوطی کے ساتھ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ یہ صرف آپ لوگوں سے محبت کرتے ہیں، مجھ سے نہیں۔ اللہ اکبر۔ میرے دوستو بڑا سخت وقت ہے اس وقت مسلمانوں کا، بہت سخت وقت ہے۔ جو دشمن ہے اللہ کا، اور جو دشمن ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا، وہ اس وقت ہمارا دشمن ہے۔ اصل میں ہمارا دشمن نہیں ہے، اصل میں اللہ کا دشمن ہے، اللہ کے رسول کا دشمن ہے۔ ہم آج اللہ کا نام لینا بند کر دیں، ہمیں آج ہی اپنے سر پر بٹھا لے گا، بٹھائے گا کہ نہیں؟ آج ہم کہہ دیں ہم مشرک ہو گئے، ہم 10 اللہ کو مانتے ہیں، فوراً ہمیں اپنے سر پر بٹھائے۔ اصل میں وہ دشمن اللہ کے ہیں اور اللہ کے رسول کے ہیں۔ اس وجہ سے ہمیں اللہ سے کہنا ہے، اے اللہ تو انہیں برباد، اے اللہ تو ان سے طاقت کو چھین لے۔ اللہ کے ہاتھ میں طاقت ہے کہ نہیں ہے؟ ہمیں مستقل، یہ آج ہی نہیں، مستقل یہ دعا کرنی ہے۔ جب ہم ہاتھ اٹھائیں، کس کے سامنے ہاتھ اٹھاتے ہیں؟ اللہ۔ اللہ کون ہے؟ ہمارا مالک ہے۔ ہم کون ہیں؟ ہم اس کے غلام ہیں۔ اللہ سے ہم کہہ رہے ہیں، اے اللہ تو ہماری مدد کر دے، ہم گنہگار ہیں، ہم ناکام ہیں، ہم تیرے محبوب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسا جیون نہیں بتا پا رہے ہیں، اے اللہ تو ہمیں توفیق دے دے، اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ تو ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ تو ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، اے اللہ ہمارے بیماروں کو شفا عطا فرما، اے اللہ تو ہمارے قرضوں کو پورا کرا دے، اے اللہ تو ہمارے قرضوں کو پورا کرا دے، اے اللہ ہماری پریشانیوں کو دور فرما، اے اللہ
تو ہمارا مالک ہے، اے اللہ تو ہمارا مالک ہے، اے اللہ ہم تیرے غلام ہیں، اے اللہ تو ہمارا مالک ہے، ہم تیرے غلام ہیں، اے اللہ تو سارے عالم کا بادشاہ ہے، اے اللہ تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اے اللہ تیرے ہاتھ میں ساری طاقت اور ساری قوت ہے، اے اللہ جو تیرے دشمن ہیں، اے اللہ تیرے رسول کے دشمن ہیں، اے اللہ جو تیرے غلاموں کے دشمن ہیں ہمارے دشمن ہیں، اے اللہ تو ان کے ہاتھوں کو توڑ دے، اے اللہ تو ان کے ہاتھوں کو توڑ دے، اے اللہ تو انہیں برباد کر دے، اے اللہ تو ہماری مدد فرما، اے اللہ تیرے سامنے ہاتھ اٹھائے، اے اللہ ہمارا کون ہے تیرے علاوہ، ہمارا کوئی نہیں تیرے علاوہ، اے اللہ تیرا نام لیتے ہیں، تیرے ہی نام کو صبح شام ہم لیتے ہیں، اے اللہ تو انہیں برباد کر دے، اے اللہ تو ہماری مدد فرما، اے اللہ تو ہمیں شیطان سے بچا لے، اے اللہ تو ہمیں دنیا کی محبت سے بچا لے، اے اللہ تو ہم سب کو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ تو ہمیشہ سے ہے، اے اللہ تو ہمیشہ رہے گا، اے اللہ تیرا کوئی باپ نہیں ہے، اے اللہ تیری کوئی ماں نہیں ہے، اے اللہ تیرا کوئی بیٹا نہیں ہے، اے اللہ تیری کوئی بیٹی نہیں ہے، اے اللہ تو ہمارا مالک ہے، اے اللہ دشمن ہمیں چاروں طرف سے گھیرے ہوئے ہیں، اے اللہ دشمن ہمیں چاروں طرف سے گھیرے ہوئے ہیں، اے اللہ ہماری مدد فرما دے، اے اللہ ہماری مدد فرما دے، اے اللہ تیرے سامنے ہمارے ہاتھ پھیلے ہوئے ہیں، اے اللہ تو ہماری دعاؤں کو قبول کر، اے اللہ تو ہماری دعاؤں کو قبول کر، اے اللہ ہر طرف ظلم ہے، ہر طرف ظلم ہے، ابھی شام اتنا ظلم ہوا دلی میں، اے اللہ تو مدد کر دے، اے اللہ تو مدد فرما دے، اے اللہ تو مدد فرما دے، اے اللہ ہم بہت گنہگار ہیں، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما دے، اے اللہ ہم پر اپنا کرم اور رحم فرما دے، اے اللہ ہم پر اپنا کرم اور رحم فرما دے، اے اللہ تیرے سامنے حاضر ہیں تو ہی ہماری مدد کرنے والا ہے، یا الہ العالمین یا اکرم الاکرمین تو ہماری مدد فرما، اے اللہ تو ہمارے ملک میں پیار و محبت کی ہواؤں کو چلا دے، اے اللہ تو ہمیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جیون جیسا جیون گزارنے کی توفیق عطا فرما، یا الہ العالمین مدد فرما، یا الہ العالمین مدد فرما، اے اللہ ہمارے بچوں کے ایمان کی حفاظت، اے اللہ ہمارے دین کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما دے، اے اللہ ہمارے ایمان کی حفاظت فرما دے، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، آمین کہو بھائی، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، آمین کہو بیٹا زور سے، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا وارحمنا انت مولانا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الكافرين، اے اللہ ظالموں کے سامنے ہماری مدد، اے اللہ ظالموں کو برباد کر دے، اے اللہ ظالموں کو برباد کر دے، اے اللہ جو تیرے منکر ہیں ان کو برباد کر دے، اے اللہ ہماری مدد فرما دے، واعف عنا واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.